नमस्कार दोस्तों, ये है वायरल फैक्ट। अब कुछ कुछ दिनों के बाद पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में जो लोग रहते हैं उनकी वीडियोस आती रहती है कि भाई हम यहाँ पर मोदी से या फिर भारतीय सरकार से ये गुहार लगाते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं कि भाई हमें मतलब कि पीओके को भारत में शामिल कर लो, या फिर हम वहां पर आना चाहते हैं, हम यहाँ पर रहना नहीं चाहते। पाकिस्तान अब तक ये कहता आ रहा था कि भाई पीओके, हम जो पीओके कहते हैं उसको वो आजाद कश्मीर कहते हैं कि आजाद कश्मीर में सब कुछ आजाद है, जो चाहे लोग कर सकते हैं वगैरह वगैरह, वहाँ की एक अलग गवर्नमेंट है, और उस तरीके से वो बात करते रहते हैं। लेकिन अब सबको पता है कि पाकिस्तान के अंदर कई सारे लोग ऐसे हैं कि जो मतलब पीओके के अंदर कई सारे लोग ऐसे हैं जो समय समय पर अपनी वीडियोस रिलीज करके बताते रहते हैं कि भाई ये देखो ये अच्छा है, ये देखो ये बुरा है, और हम भारत के साथ मिलना चाहते हैं, पीओके को भारत में शामिल कर लो वगैरह वगैरह। दोस्तों, यहाँ पर इसी के बारे में चर्चा हो रही है, और एक क्लिप भी वायरल हो रही है जिसको यहाँ पर दिखाया जा रहा है। वीडियो शुरू करते हैं, और आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमें सब्सक्राइब अब तक नहीं किया तो जरूर कर दे। वीडियो शुरू करते हैं। हमें हिंदुस्तान इंडिया से करते हैं, हम मोदी से मदद तलब कर रहे हैं कि आओ और इनको सीधा करो। ये रकबे तुम्हारे हैं मोदी, ये सिखों के, गैर मुस्लिमों के रकबे हैं, किसी के बाप के नहीं है, किसी की माँ को जहेज में नहीं मिले हुए, ठीक है, ना पुलिस के ना किसी और के, गैर मुस्लिमों के रकबे हैं। गैर मुस्लिम आए, हम अपील करते हैं हिंदुस्तानी गवर्नमेंट से कि खुदारा नरेंद्र मोदी आओ और इस जुल्म से यहाँ निजात दिलाओ लोगों को। जहाँ तुम्हारे रकबे, तुम्हारे विरासत में रकबे मिले हुए, ये लोगों को आके बदमाशी करते हैं, ठीक है। आज इन्होंने हमें बेदखल किया है। इस वक्त मेरे बच्चों को घर से निकाला है, बरसती बारिश में मैं रोड पे बैठा हुआ हूँ, ठीक है। तहसीलदार मुजफ्फराबाद, ये साबर नकवी, SHO थाना सिटी सदर, ये किस कानून के तहत बेदखल कर रहे हैं घर से घर सील करके। मैं कमिश्नर से अपील कर रहा हूँ कि 2 घंटे के अंदर अगर मेरे घर की सील न खोली गई, मैं खुद सोधी करूंगा, जिसकी तमाम तर जिम्मेदारी कमिश्नर मुजफ्फराबाद पे होगी। नाजरीन, जैसे कि देखें कि अच्छा वीडियो आप लोगों ने देख ली। ये वाले साहब हैं, मदद कर मुजफ्फराबाद, कुछ है, किसी की माँ को जहेज में नहीं। ये साहब हैं और इनके घर का इशू है, और उन्होंने जो बात की है वो बड़ी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये कश्मीर के लोग हैं और ये इल्हाक ज़दा इलाका है। पाकिस्तान के साथ इनका इल्हाक हुआ है और वहाँ पर एक प्रॉपर हुकूमत और सारी चीज़ें मौजूद हैं। लेकिन यहाँ पर ये वाली आवाज़ें कि मैं जो इंडियन प्राइम मिनिस्टर मोदी जी हैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि ये जो यहाँ पे नॉन मुस्लिम्स के प्रॉपर्टीज हैं, ये आपका हक है, ये आपका इलाका है। ये एक मैं कहूंगा कि इट्स अलार्मिंग सिचुएशन। और उसकी वजह क्या है? ठीक है, ये एक सिंगल बंदा खड़ा है, बच्चे इसके बैठे हुए हैं, लेकिन एक एक करके, जिसे कहते हैं ना, कहा जाता है कि कतरा कतरा मिलकर दरिया बनता है, और दरिया मिलकर फिर समंदर में जाते हैं, समंदर बनता है। तो ऐसा नहीं है कि अगर इसकी ये जो साहब हैं इनकी ये वीडियो चल रही है, कल को जब किसी और के साथ मसला होगा वो भी उठ खड़ा होगा, वो भी अपनी वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पे डालेगा, और ये चीजें आहिस्ता आहिस्ता से आगे बढ़ती जाएंगी। उसकी वजह क्या है? बेसिकली यहां पे मोदी जी को क्यों पुकारा जा रहा है, या इंडियन हुकूमत को या फिर इंडिया को पुकारने का मतलब क्या है? मतलब यह है कि जब आप अपने लोगों को, अपने लोगों के साथ शायद उस तरह का जस्टिस नहीं करते, या उनकी जो बुनियादी जरूरतें हैं उसको पूरा नहीं करते, उनके साथ ज्यादती करते हैं, तो फिर वो कहीं और जाकर देखते हैं। मैं अक्सर बात करता हूं कि हमने बांग्लादेश में किया, हमने उससे सबक नहीं सीखा। उसके बाद हमने बलूचिस्तान में किया, उससे हमने सबक नहीं सीखा। खैबर पुख्तनख्वा में किया, उससे हमने सबक नहीं सीखा। अब मेरे ख्याल में कश्मीर के साथ करें, लेकिन उससे भी हम सबक नहीं सीख रहे। उसकी क्या वजह है कि यार एक आदमी सरहद के उस पार, एक आदमी को, जो वहां के प्राइम मिनिस्टर है, उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि भाई आए, और ये जो घर हैं, ये प्रॉपर्टीज हैं, ये आपका हक है, ये किसी के बाप का माल नहीं है, किसी के बाप की जागीर नहीं है। और गालिबन मुझे जितना, मतलब क्योंकि मेरी तो नहीं साहब से बात हुई है ना किसी और से, लेकिन मुझे लगता है कि ये वही वाला मतलब उन लोगों के घर है जो कश्मीरी पंडित की बात हुआ करती थी, या फिर शायद मुझे लग रहा है कि यार उस तरह के लोग जब यहाँ पे पाकिस्तान ने ये इलाका ले लिया, तो गालिबन उस वक्त ये उनके घर हुआ करते थे, उन लोगों के जो यहाँ पे दूसरे मजाहिब के लोग रहा करते थे, वो सिख
کمیونٹی کی بات کریں, وہ ہندو کمیونٹی کی بات کریں کہ ان کے گھر ہیں, ان کی پراپرٹیز ہیں, یہ آپ کا حق یا آپ کا مال نہیں ہے. لیکن ان بھائی صاحب کو میرے خیال میں پتہ نہیں ہے, یا پتہ ہوگا شاید بتانا نہیں چاہتے, کہ سر یہاں پر آپ کشمیر کی بات کرتے ہیں یا پاکستان کے بہت سارے علاقوں میں جو ہندو مندروں کی جگہ تھی یا لوگوں کی پراپرٹیز تھی, ان کو زبردستی قبضہ کر کر اس میں پلازے بنائے گئے. کچھ ایسی بھی جگہ جہاں پر واش روم بنے. انفارچونیٹلی افسوس کے ساتھ یہ بات ہوئی. کیونکہ ان کو پتا ہے کہ یار یہ ہم سے زبردستی اگر ہم قبضہ کریں گے بھی, کیونکہ اسلامک ریپبلک آف پاکستان, اسلامی جمہوریہ پاکستان میں ہم رہتے ہیں اور یہ ہم نے مطلب اس نام سے بنایا ہوا ہے, تو کیونکہ حق تو ہمارا ہی ہے, یہ باقی تو مطلب ویسے ہی ہیں. حالانکہ یہ بھی ویسے ہی ہیں. وہ کہتے ہیں نا یہ وطن تمہارا ہے ہمیں خواہ مخواہ اس کے, وہ والی مطلب بات مجھے یاد آ رہی ہے. تو یہ مسئلہ صرف بھائی میرے آپ کے کشمیر میں نہیں ہے, یہ ادھر پاکستان میں بھی ہے. لیکن اس طرح کی چیزیں, اس طرح کی ویڈیوز جو ہیں یہ کہیں اور اشارہ دے رہی ہیں اور یہ کچھ اور بتا رہی ہیں. اس کی وجہ میں نے آپ کو جس طریقے سے بالکل سٹارٹنگ میں بتایا کہ جب آپ پراپر فیسیلیٹیشن نہیں دیتے, کسی جگہ کے آپ ریسورسز استعمال کرتے ہیں, وہاں کا پانی آپ استعمال کرتے ہوئے اس سے بجلی بناتے ہیں, لیکن ان کے پاس بجلی نہیں ہے. آپ وہاں کی کوئی اور منرلز استعمال کرتے ہیں, باقی پورے پاکستان میں اگر وہ استعمال ہو رہی ہے, لوگ اس سے فیسیلیٹیٹ ہو رہے ہیں, لیکن آپ وہی چیز جہاں پہ بن رہی ہے یا جہاں سے نکل رہی ہے ان لوگوں کو آپ نہیں دے رہے, تو پھر کیا ہوگا؟ پھر یہی ہوگا کہ وہ کہیں گے مودی جی آؤ اور ان سے یہ چیزیں لے لو. یہ آواز جو ہے نا, یہ میں نے کہا نا کہ شاید سنگل آواز ہے, لیکن یہ آپ کو کیا ڈائریکشن بتا رہی ہے, یہ اصل کہانی میں یہاں پہ مدے پہ آنا چاہ رہا ہوں. آپ بلوچستان سے آپ نے گیس نکلوائی, ان لوگوں کو نہیں دی. آج کیا ہو رہا ہے بلوچستان کے اندر؟ بلوچستان کے اندر انسرجنسی کی موومنٹ چل رہی ہے, اور اب سے نہیں چل رہی ہے, کم از کم 40-50 سال ہونے کو ہے. اور وجہ کیا ہے کہ وہ لوگ کہتے کہ یار اگر آپ ہمارا رائٹ اس طریقے سے نہیں دو گے, پراپر طریقے سے جو کانسٹیٹیوشن نے ہمیں رائٹ دیا ہوا, تو پھر ہم بندوق کے زور پہ چھیننے کی کوشش کریں گے, اور وہ کرتے ہیں. اسی طریقے سے اور جگہوں پہ بھی مطلب یہ مسائل ہوئے. خیبر پختونخوا کا اس دن بھی میری ایک لاسٹ ویڈیو ہوتی کہ یار وہاں پہ تقریباً 8 سے 10 ہزار میگا واٹ آئیڈل پروجیکٹ لگے ہوئے ہیں, اور ان سے کافی مطلب سستی قسم کی بجلی وہاں سے بنتی ہے. لیکن وہاں پر بھی اس لوگوں کو بھی انکلوڈنگ می, میرا گھر سب کچھ وہاں پر ہے, ہمیں بھی وہی پیسے چارج ہوتے ہیں جو اسلام آباد میں, لاہور میں یا کراچی میں رہنے والا آدمی ہے, وہی پیسے ہمیں بھی چارج ہوتے ہیں. مطلب کیوں؟ اگر کوئی چیز وہاں کے لوگ یا وہاں کی زمین سے بن رہی ہے, نکل رہی ہے, وہ نیچرل ریسورسز سے ہو یا کسی اور طریقے سے ہو, تو پہلا رائٹ ان لوگوں کا ہے, آپ ان کو دیں. اس کے بعد پھر اس کے بعد جو آپ نے کاروبار کرنا ہے وہ آپ کرتے رہیں. تو یہ والی چیزیں, اور اس کے ساتھ ساتھ یقین کریں یہ ویڈیو میرے خیال ایسے تو 3-4 دن پرانی ہے, لیکن کیونکہ بیچ میں بہت ساری اور چیزیں چل رہی تھی, تو اس لیے میں نے اس کے اوپر ویڈیو نہیں بنائی. آلریڈی ہماری جو فورن پالیسی ہے, میں اکثر ذکر کرتا ہوں کہ وہ بہت زیادہ بیک فٹ پہ گئی ہے. لیکن اس طرح کی چیزیں مجھے لگ رہا ہے کہ جو ہندوستان کا نیریٹو ہے ان کے کام کو بہت آسان بنا رہی ہے. اور یہ اس لیے آسان بنا رہی ہے کہ ہم خود یہ کر رہے ہیں. جب ہم یہ نہیں کریں گے, ہم بہتر طریقے سے انسان کو انسان کی طرح ٹریٹ کرنا شروع کر دیں گے, تو میرے خیال میں اس طرح کی آوازیں پھر نہیں آئیں گی. کیونکہ دوسرے سائڈ کے کشمیر میں بہت مطلب انسرجنسی رہی لمبے عرصے تک, لیکن آج وہاں پہ کافی حد تک میں کہتا ہوں کہ شاید وہ چیز اب آہستہ آہستہ سے تم گئی. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان لوگوں کو مطلب وہ ڈیولپ کر رہے ہیں ایریا کو. اور میں ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں کہ جب آپ کسی جگہ پہ ڈیولپمنٹ لے کے آتے ہیں, اس جگہ کو ڈیولپ کرتے ہیں, تو یقین کریں پھر باقی چیزیں پیچھے رہ جاتی ہیں. آپ یہ دیکھتے ہیں کہ ہاں یار آپ کا بچہ جو ہے وہ اچھے اسکول کالج آپ کے قریب ہے, اچھا ہاسپٹل آپ کے قریب ہے, باقی جو بیسک ضروریات ہوتی ہیں, اگر آپ نے ٹریول کرنا ہے تو ٹرین آپ کے لیے اویلیبل ہے, میٹرو آپ کے لیے اویلیبل ہے, اگر آپ نے کہیں دوسرے شہر دور جانا ہے یا آؤٹ آف کنٹری جانا ہے تو ایئرپورٹ انٹرنیشنل آپ کے لیے اویلیبل ہے, آپ کے لیے 24/7 جو ہے پراپر الیکٹریسٹی موجود ہے سستے داموں. تو یہ ساری چیزیں یہ ڈیسائیڈ کرتی ہے, جب آپ دیتے ہیں کسی کو تو اس سے فرق پڑتا ہے.
ان کا جو نیریٹو ہوتا ہے وہ آہستہ آہستہ سے کر کے لوگ دیکھتے ہیں کہ یار یہ والی چیزیں تو ہمیں مل رہی ہے، تو پھر ہم کیوں کریے مطلب اس چیز کے پیچھے پڑے ہوں. اور جب وہ یہ دیکھتے ہیں کہ یار یہ والا حال ہو رہا ہے وہاں لوگوں کے ساتھ، تو کہتے ہیں یار ہمیں تو معاف کر دو. شاید نعرے تو لگتے ہوں گے، اب بھی لگتے ہیں، خیر ایسا نہیں ہے کہ نہیں لگتے، لیکن باقی لوگ کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں یہ والا نعرہ اب نہیں چاہیے. یہ والی چیزیں ہوتی ہیں جو ڈیسائیڈ کرتی ہیں، اور یہ فرق ہوتا ہے پھر ملکوں کے کس پریورٹیز میں، کیا پریورٹیز کس کو دے رہے ہیں اور کس کو نہیں دے رہے. جس چیز کو دینی چاہیے اس کو دیتے نہیں، اور جس چیز کو چاہیے اس کو نہیں دیتے، اور جس کو نہیں چاہیے اس کو آپ پریورٹی دیتے.